औलाद के कितने मंसूबे बनाए होंगे, मौत कितनी करीब है, मौत कितनी जल्दी आती है। सऊदी अरब का वाकया है कसीम के इलाके का, एक आदमी रोड एक्सीडेंट का शिकार हो गया, उसके जिस्म से खून निकलने लगा, गाने गाड़ी में लगे हुए थे। पुलिस वाला उसके पास आया, कहता मैं नहीं ना अंता तू कहाँ से है? वो आगे से कहते आना फी सकर, आना फी सकर, आना फी सकर। वो पुलिस वाला ना समझा, इतना पड़ा हुआ नहीं था, ये क्या कह रहा है। इतना कहते कहते फौत हो गया। गाने सुन रहा था, टूटियां लगी हुई थी। और थोड़ी देर बाद लोग आए तो सिपाही ने कहा, ये बंदे से मैंने पूछा तू कहाँ से है, ये कह रहा था आना फी सकर, आना फी सकर। ये क्या मतलब है सकर का? तो सुनने वाले ने कहा सकर है वो माँ अदरा माँ साला का कुंफी सकर कालू लम नकु मिनल मुसल्लीन। ये जहन्नम में क्यों आए हो? सकर तो जहन्नम को कहते हैं। ओ माँ अदरा का माँ सकर ला तुबकी वला तदर लवाहतुल लिल बशर। ये सकर जहन्नम की आग ना बाकी रखेगी ना छोड़ेगी, किसी काम का नहीं छोड़ेगी। जुबान पर खुद ही कलमे आ गए, मैं जहन्नम में, मैं जहन्नम। किस तरह मौत आई? हमारे भाई तुर्की के अंदर थे, हमारे साथ पढ़ते थे, तुर्की के अंदर जलजला आया। कहता मैंने जलजला देखा, जलजले आए हमारे मुल्क में, हम गए देखने के लिए लोगों को क्या हाल है। होटल जो समंदर किनारे बने होते हैं, बदकारियां होती हैं। कहता है किस किस हालत में मौत, कोई जिना करता हुआ मरा पड़ा है, कोई नशा करता हुआ मुंह से शराब के कतरे और मरा पड़ा है। किस किस हालत में लोग मरे पड़े। और दोस्तों यूरोप के अंदर एक भाई गया, कहता है मैं तौबा कर चुका हूँ, मैं भी दोस्तों के साथ क्लब में गया, वहाँ ऐश, वहाँ शराब, वहाँ रक्स, वहाँ गाने, वहाँ बदकारी करते रहे। और फिर वहाँ से निकले, हम अपने घर में आ गए, अपने दोस्त का इंतजार करते रहे कब आएगा, नहीं आया। हम क्लब में देखने गए तो अपनी ही गाड़ी में मरा पड़ा था। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। कौन मौत से डरेगा? कौन अपना मुहासबा करेगा? कौन तौबा करेगा? कौन माफी मांगेगा? मौत के दो कासिद हैं भाइयों। कासिद डाकिया, डाक लेके आता है ना, मौत के भी दो कासिद हैं। मैसेज तुम्हें आता होगा, निशानियां तुमने रखी होंगी, कौन सा मैसेज किसके पास से आता है। दो कासिद हैं मौत के, दो कासिद। एक मौत का कासिद है बढ़ापा, बाल सफेद हो गए, अब उधर अल्लाह कबूल करेगा कोई कि तौबा ने की। बढ़ापे में भी गालियां, बढ़ापे में भी गाने, बढ़ापे में भी मोचने से दाढ़ी के बाल नोचता है, ये दाढ़ी ना कहीं आ जाए। बढ़ापे के अंदर भी ज़नाकारियां, बढ़ापे के अंदर भी नशा, सिगरेट के कश। कितनी बूढ़ी माए कब्र में टांगे, ये पुल वल्लाह वहां से मैं अंदर आ रहा था तो आगे से बूढ़ी औरत इतनी कमजोर, उसकी कब्र के अंदर टांगी होंगी इतनी लागर, और बड़ा अपने हाथ को लपेट के सिगरेट मुंह को लगाई हुई है। कोई डर नहीं लगता, कोई खौफ नहीं आता कि मौत में आना है। जो गुनाहगार होता है, जो नाफरमान होता है, मौत का पहला कासद बढ़ापा है, बढ़ापे से इबरत पकड़ो। और मौत का दूसरा कासद बीमारी भी है, बीमारी भी मौत के करीब कर देती है। और मौत का एक और कासिद भी है। 5 मंजिला बिल्डिंग थी कराची में, गिरी, मजदूर था, काम कर रहा था, नीचे गिर पड़ा। तौबा कर लो भाई, माफी मांग लो, इस्तिगफार कर लो, मौका कोई नहीं, टाइम कोई नहीं, वक्त कोई नहीं। ज़िना से, जुए से, इश्क से, मुआशके से, फिल्मों से, ड्रामों से, गानों से, मेरे नौजवान शहजादों अपने नामों की लाज रखो। अब्दुल्ला या अब्दुर्रहमान, उसामा या कासिम, अपने नामों की लाज रखो। नाम इतने इतने प्यारे, अपने नामों की लाज रखो। साथियों हर गुनाह गलती से माफी, तौबा, इस्तिगफार। वल्लाह कसम खा के कहता हूँ, कितने भाइयों ने तौबा की भी। हमारे इस इतिकाफ में बैठा भाई उसामा, जो ही दर्स सुना 140 गाने उसके मोबाइल के अंदर थे, सारे उसने डिलीट कर दिए। फोटो का सुना तो फोटो सारी खत्म कर डाली। दाढ़ी का कहा तो उसने दाढ़ी को माफ कर दिया, अभी 2nd ईयर का स्टूडेंट है। अल्लाह के बंदो तौबा कब? 5 मंजिला बिल्डिंग, मजदूर गिरा, रब का फैसला देखो, बच गया।
بچ گیا. دوستوں نے خوش ہو کے کہا تو بچ گیا ہے, جان تیری بچی, ہمیں مٹھائی کھلا. مٹھائی لینے گیا, روڈ کراس کر رہا تھا, ایکسیڈنٹ ہو گیا, فوت ہو گیا. کام ہوتا ہے جو 5 منزلہ بلڈنگ سے بچ گیا, روڈ پہ نہیں بچ سکا, اور اپنی جان کی خوشی میں مٹھائی لینے گیا, بچ نہیں سکا. جو گناہگار مرتا ہے ابھی وقت ہے توبہ کا اور معافی کا. جب جان نکلتی ہے نا گناہگار کی, نافرمان کی, باغی تاغی کی, تو حدیث میں آتا ہے فرشتے ملک الموت جان نکالتے ہی جہنم کے دروگوں کے, جہنم کے فرشتوں کے حوالے کر دیتا ہے. گندا ٹاٹ لے کے آتے ہیں اور اس ٹاٹ کے اندر اس کی روح کو لپیٹ دیتے ہیں, اور اتنی بدبو آ رہی ہوتی ہے اس کی روح سے جس کا کوئی حساب نہیں. بدبودار روح کو دھمکیاں لگاتے فرشتے اوپر لے کے جاتے ہیں, آسمان کے قریب جاتے ہیں تو کہتے ہیں دروازہ کھولو. تو آسمان کا فرشتہ کہتا ہے کس گندی روح کو میرے پاس لے کے آ گئے ہو, اس کا یہ دروازہ نہیں کھل سکتا. دروازے نہیں کھلیں گے تو آرڈر آئے گا کیا کرنے کا, اس کو سجین میں لے جاؤ, اس پلید روح کو, اس گندی روح کو جہنم کے اندر لے جاؤ. گانے سننے والی نافرمان روح کو سجین میں لے جائیں گے. ادھر قبر میں دفنا دیا گیا. حدیث میں آتا ہے جب قبر میں دفنا کے جاتے ہیں وہ چیخ چیخ کے کہتا ہے, روح اس کی لٹائی جاتی ہے, اور مجھے کہاں چھوڑ کے جا رہے ہو. وادی پر خطر سیاہ رات, نہ سورج کی روشنی, نہ چاند کی, نہ ستاروں کی, نہ دیا, نہ لالٹین, نہ بلب, نہ ٹیوب, نہ وہاں میرے بھائیوں کسی قسم کی سہولت, نہ یو پی ایس, نہ وہاں جنریٹر. سیاہ رات. قبر کتنی جگہ ہے بھائیوں, سوچو کبھی. کوٹھیوں میں رہنے والوں, ایک کٹے کے مکان میں رہنے والوں, واللہ قبر کو کوئی سوچ لے تو کرائے کے مکان پہ کبھی نہ روئے. قبر کو کوئی سوچ لے تو تنگ مکان پہ کبھی نہ روئے. میرا مکان بڑا چھوٹا ہے, تنگ طریق وادی, تنگ طریق وادی پرسیاہ, اور وہاں ویرانی بھی, تنہائی بھی, نہ بچہ, نہ بیوی, نہ ماں, نہ باپ, نہ دوست, نہ ساتھی, نہ سنگی, کوئی پاس بھی نہیں ہے. اور اوپر سے موذی درندے پاس, سانپ بچھو پاس, منکر نکیر آتے ہیں. قبر کی رات اندھیری سیاہ, تاریکی تنگی, پانسا پلٹا نہیں جا سکتا, کفن پہنا ہوا ہے, منکر نکیر آتے ہیں. روایات میں آتا ہے منکر نکیر کا دانت دیگے کے, اور دیگچا جو ہوتا ہے اس تانبے کا دیگچا, اتنا بڑا دانت, اتنے بڑے دانت. وہ منکر نکیر سیاہ رنگ کے آ کر اٹھاتے, اٹھ جواب دے, من ربوں کا, من نبیوں کا, ما دینوں کا. تو آگے سے کیا کہتا ہے, ہاں لا ادری, ہاں لا ادری. ایم اے پاس, پی ایچ ڈی آکسفورڈ سے پڑھا, ایم بی کیا ہوا, ایم فل, آئی کام, سی کام, بی کام, عالم دین, مفتی. اگر نیک عمل نہیں کیے تو کہے گا لا ادری, مجھے پتا نہیں. اتنا سننا ہوگا کہ فرشتے اس کے لیے جہنم کی کھڑکی کھول, زہریلی گرم ہوا چلے گی, زہریلی گرم ہوا چلے گی, تاریکیوں کا بادل چھائے ہوں گے, ہوا گرم چلے گی, آگ کے بستر اس کے نیچے بچھا دیے جائیں گے, اوپر بھی آگ کا بستر اور گرمی کا موسم, اور اس قبر میں گرمی نہیں لگے گی. گرمیوں کا موسم, یہاں گرمی سے ڈرتے ہیں نا, گرمی میں نہیں. جمعہ وہاں پڑھو جہاں اے سی لگا ہوا ہو, پسینہ نہ بہے, سکون سے آئیں سکون سے جائیں. اور قبر کے اندر وہاں گرم لباس اور منکر نکیر اس کو اتنی سخت سزا دیں گے. روایات میں آتا ہے منکر نکیر گرز اٹھائیں گے, جس کو پوری دنیا اٹھانا چاہے تو اٹھا نہ سکے, اٹھا کے اتنا زور سے ماریں گے کہ ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے, ٹکڑے ٹکڑے.
اور زمین سے کہیں گے فرشتے منکر نکیر چمڑ جائے اس کو، جکڑ دے اس کو، اور زمین اس کو جکڑ دے گی، پسلیاں ریزہ ریزہ ہو جائیں گے۔ یہ اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا، مت سمجھنا شاکر پہلیاں سنا رہا ہے، میں تو اس لیے سنا رہا ہوں کہ مجھے اپنے بارے میں بھی ڈر لگتا ہے۔ جب ابو بکر صدیق رو رہے تھے، پیارے نبی نے مسجد میں بتایا میرے صحابہ میں قبر کے عذاب دیکھ کے آیا ہوں، تم دیکھ لو تو سدا روتے ہی رہو، تم سن بھی لو تو بستر بیویوں کے چھوڑ دو، عورتیں بستر چھوڑ کے بھاگ جائیں، مرد بھاگ جائیں، بچے بھاگ جائیں۔ میرے صحابہ میں دیکھ کے آیا سود خور کو خون کی ندی میں گوتے لگائے جا رہے تھے، میں دیکھ کے آیا سود خور کے منہ میں گرم گرم پتھر ڈالے جا رہے تھے۔ میرے صحابہ میں دیکھ کے آیا زانی کو جلتے تندور میں ننگا کر کے پھینک دیا گیا تھا۔ میرے صحابہ میں دیکھ کے آیا جو نماز پڑھے بغیر سو جاتا تھا، فرشتے پتھر سے اس کے سر کو بار بار کچل رہے تھے۔ متانب کی ہم کب روئیں گے؟ متانتو ہم کب توبہ کریں گے؟ ہم کب معافی مانگیں گے؟ ہم کب استغفار کریں گے؟ میرے صحابہ میں قبر میں دیکھ کے آیا جو جھوٹ بولتے تھے، جو جھوٹی افواہیں پھیلاتے تھے، اور سیال کوٹ والوں جو الزام لگاتے تھے، جو جھوٹی باتیں چگلی غیبت کرتے تھے، میں دیکھ کے آیا فرشتے ان کے ہونٹوں کو چیر چیر کے گدی تک پہنچا رہے تھے۔ تو میں نے جہنم کے دروغے کو دیکھا، بڑا غصے میں تھا، بڑا غصے میں۔ میں نے پوچھا یہ